ख्वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेलो डीडी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरेक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान हैं SSP ट्रैफिक श्रीनगर जनाब मुज़फ़्फ़र अहमद शाह साहब। नाज़रीन, अगर आप SP साहब से कोई सवाल पूछना चाहते हो रिगार्डिंग ट्रैफिक मैनेजमेंट या जो भी आपके सुझाव होंगे या आपके सवालात होंगे, तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं जिनके नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते हुए दिखाई देंगे। SP साहब, खुशामदीद है आपका प्रोग्राम। सर, मैं उम्मीद कर सकता हूं कि अंदाज़ा है मुझे आप कितना बिजी शेड्यूल है, उसके बावजूद भी आप नाज़रीन के सवालात के जवाब और हमारे से बातचीत करने के लिए तशरीफ़ लाए। सर, जब नॉर्मली लोग आपस में बात करते हैं, रेस्टोरेंट्स में करें, घरों में करें, किसी दावत में करें, तो अक्सर ये कहा जाता है कि साहब ट्रैफिक बड़ा मेस है ट्रैफिक में। अब हु इज़ एट फॉल्ट? ट्रैफिक लोग ये मेस क्रिएट करते हैं या ट्रैफिक मैनेजमेंट में कोई प्रॉब्लम है? मैं आपको बता दूं, ट्रैफिक एक फेवरेट सब्जेक्ट है बिकॉज इट टचस एवरीबडीज़ लाइफ। आप अगर चाहें भी फिर भी आपने ट्रैफिक में इधर यूज़ करना है या समहाउ यू गेट अफेक्टेड बाय इट। तो फेवरेट एक सब्जेक्ट है, तो इसलिए एक्सपर्ट एडवाइस तो हर कोई देगा ही देगा इसमें। बट देन एट द सेम टाइम यू हैव टू सी कि ट्रैफिक पुलिस अगर हम लें तो ट्रैफिक पुलिस का क्या एग्जैक्टली काम है। ट्रैफिक पुलिस का काम स्पेसिफिक है कि एनफोर्समेंट एंड रेगुलेशन। आई वुड एक्सेप्ट कि पिछले 1-1.5 साल से वी आर हैविंग मेजर इश्यूज विद द मैनेजमेंट इन अ वे, क्योंकि जो स्मार्ट सिटी का काम जिस लेवल पे हुआ है और अक्रॉस श्रीनगर सिटी हुआ है, तो बहुत सारी जो है सड़कों पे इन वन गो जो काम चला, क्योंकि मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जी। तो इससे जो है चलने में डिफ़िकल्टीज ना हुई। अभी भी यू नो स्टिल वी हैव प्रॉब्लम्स एट मल्टीपल प्लेसेस। लेकिन आपने ये देखना है कि ये सारा जो सिलसिला है ये बेहतरी के लिए ही है कि रोड सरफेस ठीक हो जाए, एमिनिटीज़ डेवलप हो जाएंगी। तो क्योंकि द स्कोप ऑफ वर्क्स वाज सो ह्यूज अक्रॉस श्रीनगर सिटी, इस लेवल का जो काम कभी इससे पहले कभी हुआ ही नहीं था ऑन सच अ लार्ज स्केल। इसीलिए डिफ़िकल्टी रही और अभी भी बहुत सारी जगहों पे है डिफ़िकल्टी। बट आप देखें कि जहाँ जहाँ पे भी जो काम कंप्लीट हो गया और क्योंकि ब्लैक टॉपिंग का काम शुरू हो गया है, जहाँ जहाँ पे भी ब्लैक टॉप हो गया, आप देखें वहाँ पे जो ट्रैफिक की मूवमेंट है बड़ी स्मूथ हो रही है। मैं आपको बता दूं कि पीपल हैव बीन वेरी पेशेंट टिल नाउ। आई एक्सपेक्ट द सेम लेवल ऑफ पेशेंस अगले कुछ महीने तक। मेजर जो ये काम ये ख़त्म हो जाएंगे और जो रोड सरफेस है वो रोड सरफेस ठीक होके उस पर बाज़ाब्ता ब्लैक टॉप हो जाएगा, तो जो मेजर इश्यूज़ हैं हमारे वो ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट हो जाएंगे। सर, सड़कों की बात आपने छेड़ी, तो सड़कों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी हमारी सड़कें हैं, जो हमारा रोड नेटवर्क है, दूसरी एक तो वो है, दूसरी तरफ से जो वॉल्यूम ऑफ व्हीकल्स है, जितनी तादाद में गाड़ियां हैं जी, ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि प्रोपोर्शनेटली नहीं है। इनफैक्ट हमारा जो सड़कों का जो रोड लेंथ है श्रीनगर में ये ऑलमोस्ट स्टैटिक है, इसमें ज़्यादा कुछ इजाफा नहीं हुआ है। अगर हम पिछले 5-6 साल का जो डेटा है वो देखें तो वी हैव एडेड ऑलमोस्ट 100% व्हीकल्स। तो ऑफिशियल डेटा आपके पास अराउंड 4-4.5 लाख होगा, बट इसमें अगर आप देखें ऐसी गाड़ियां हैं जो हमने जो डिफरेंट स्टेट से यहाँ पर्टिकुलरली जो दिल्ली नंबर वाली जो गाड़ियां यहाँ पे है, तो मेरी एस्टिमेशन के हिसाब से कम हमारे पास नियर अबाउट 6 लाख व्हीकल्स हैं। यही नंबर नियर अबाउट 5 और 6 ईयर्स बैक इट वाज ऑलमोस्ट नियर अबाउट 3 लाख व्हीकल्स। तो हमने ऑलमोस्ट 100% इसमें इजाफा किया है। और इसमें हम ये फैक्टर इन नहीं कर रहे हैं कि हर दिन जो डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे गाड़ियाँ आती हैं, जितने लोग यहाँ पे आते हैं, बीट जो काम के सिलसिले में या यू नो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस क्योंकि यहाँ पे मेजर है, या हॉस्पिटल्स के लिए जो आते हैं, या ट्रेड से जो रिलेटेड लोग हैं, तो बहुत सारे हज़ारों गाड़ियाँ रोज़ श्रीनगर में आती हैं और शाम को वापस जो है जाती हैं। बिसाइड्स दिस ईयर आप देखें कि इट हैज़ बीन वेरी एक्सेप्शनल इन टर्म्स ऑफ द जो टूरिस्ट फ्लो है। श्रीनगर हैज़ नेवर विटनेस्ड ना इस लेवल का टूरिस्ट फ्लो। इसमें एक एग्जांपल है कि जो ट्यूलिप गार्डन जो हमारा मार्च और अप्रैल में 4.5 लाख लोग एक महीने में जो है सिर्फ ट्यूलिप गार्डन के लिए आए। और एक जो शिफ्ट हमने देखा कि मेजॉरिटी जो है टूरिस्ट की वो
جو ہائرڈ گاڑیوں میں آتے ہیں یا اپنی گاڑی میں آتے ہیں. مے بی ایز آؤٹ ہوتا ہے لوگوں کو آگے پیچھے جانے میں, یا مے بی ایئر فیئرس کچھ زیادہ ہیں تو اس حساب سے آئی لیو دیٹ اوپن. لیکن یہ ہے کہ آئی ہیو سین اے شفٹ جو ہے میڈیم وہیکلس میں زیادہ لوگ آ رہے ہیں. وہ ٹیمپو ٹریولر جو ہیں آپ دیکھیں کہ ہزاروں کی تعداد میں سری نگر سٹی میں ہے. سو اس سے کیا ایک پرابلم ہو رہی ہے کہ جو نمبر آف وہیکلس آن روڈ ہے وہ سڈنلی انکریز ہو گیا ہے. تو روڈس ہماری انیڈیکویٹ ہے. اس حساب سے اگر ہم دیکھیں کہ ملٹیپل ٹائمز ہمیں جو ہے پرابلم فیس کرنی پڑی ہے اسپیشلی ڈیورنگ پیک. تو یہ جو ہمارے ٹریفک جیمز ہوتے ہیں, آپ کا ایک اپنا انالیسس ہوگا, واٹ بیکمز دا میجر ریزن, کیوں ہوتے ہیں ٹریفک جیمز؟ دیکھیں یا گریڈ لاکس بھی ہوتے ہیں. ایک تو دیکھیں پرائمریلی اگر میں آج کی ڈیٹ میں اف آئی اینالائز اٹ, اٹ ہیز مور ٹو ڈو ود جو ہمیں ابھی جو کام چل رہا ہے میجرلی. وی ہیو, اب دیکھیں بڑیاری میں ہمارے ساتھ نہیں آپ دیکھیں اب لیں, بٹ ایشو از دیٹ بڑیاری میں برج ایک ہمارا جو بھی بن رہا ہے, اس کی وجہ سے کہ سارا ٹریفک ایک پرٹیکولر روڈ سے ہی آ رہا ہے. اب وہاں سے جب اس پرٹیکولر جنکشن پہ پہنچتا ہے اس کی کیپیسٹی سے آلموسٹ ڈبل ٹرپل جو ٹریفک آ رہا ہے, تو سڈنلی یو سی وہاں پہ کنجیشن بن جاتا ہے. یا شام کو سڈنلی دیکھیں اب 6 یا 7 بجے 8 بجے تک جو ہے ٹورسٹ جو باہر آؤٹ ڈسٹرکٹس میں آتے ہیں وہ سڈنلی دے ریچ بیک ٹو سری نگر. سو جو ہے پیک آورس میں ڈفیکلٹی ہے آج کی ڈیٹ میں. بٹ آئی ایم شیور کہ بائی دا ٹائم ہمارا یہ جو بلیک ٹاپ اور جو جہاں پہ یہ ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ہیں یہ ختم ہو جائیں گی جلدی سے, there'll be much improvement. جی ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر عبد الستان باڈی پر ایڈ کران. جی فرمائیے. سر آج برو 10-15 دہ برو سری نگر شکتی سویٹس نیبر کنس مٹھائی ڈبہ اخ میں رٹن مے لوگ ٹوٹل 1.5 منٹ. نیبر کنس میں لیفٹ سائڈ تھمز گاڑ اتسی کال 17 سیکنڈ مز اخ پولیس مین تم تل میان گاڑی فوٹو تو کورن میں چالان ژٕ کیازِ رُکیو وٕنکیٚس. مےٚ ووٚن تس بہٕ کتہِ تھاوہا تمہِ ساتہٕ گٲڑۍ, نہ چھِ تتہِ پارکنگ کانٛہہ, نہ چھِ تتہِ کانٛہہ سسٹم پارکنگ ہُنٛد, انسان تھایے گٲڑۍ تہٕ اَژے دُکانس منٛز. وۄنۍ کتہِ تھاوہا بہٕ تتہِ گٲڑۍ 1.5 منٹس تہٕ یِتھی کالس نیوٗ مےٚ تِم چالان کٔرِتھ. اتھ کٔرۍتو خۄدا رحم مہربٲنی کٔرِتھ کینٛہہ انتظام حظ. رُکنٕے چھُنہٕ بنان سرینگرس منٛز کُنہِ جایہِ حظ. چلیے یہ اس جگہ کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ سب سے دیکھیں پرابلم وہی ہے کہ کوانٹم آف ٹریفک بہت زیادہ ہے. اور آپ دیکھیں ایز اے روڈ یوزر اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنی گاڑی کا خیال رکھیں. ایک اس میں یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے رکنا ہے تو ڈیزگنیٹڈ پارکنگ میں ہی آپ رکیں. اتنی تو ہم بنا چیز ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایز اے روڈ یوزر جو آپ کی جو پرائم ریسپانسبلٹی ہے. اب یہ 1 منٹ رکا, میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ 1 منٹ میں یہ جا کے شکتی سویٹس پہ جا کے, یا 2 منٹ یا 3 منٹ. 2 منٹ میں تو سوال ہی نہیں ہے وہاں پہ, 2 منٹ 3 منٹ کی بات ہے ہی نہیں. تو کیونکہ اسپیسیفک جو ہے روڈ کی وڈتھ ہے, اس میں اگر ایک گاڑی رکتی ہے تو دوسری گاڑی چلنے میں, کیونکہ اپوزٹ میں نہ 2 وے ٹریفک چل رہا ہے, وہاں پہ ڈیفیکلٹیز آ جاتی ہیں. اور جو آپ نے کہا کہ کنجیشن ہے, دس از ون آف دا ریزنس کہ کنجیشن ہے. اسی لیے میری بارہا ریکویسٹ رہی ہے لوگوں سے کہ اگر آپ روڈ یوز کریں تو برائے کرم تھوڑا سا سینسبلی روڈ یوز کریں. آپ نے 5 منٹ رکنا ہے, 10 منٹ رکنا ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل اسی دکان کے باہر ہی پارک کریں. اگر آپ اف یو لک اراؤنڈ, اگر تھوڑا سا آگے پیچھے دیکھیں, دیر آر ملٹی لیول پارکنگ لاٹس تھی جہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. انفارچونیٹلی مے بی 40-50 روپے دینا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ رہتا ہے کہ مے بی چالان نہیں ہوا ہوتا ہے. سو آئی وڈ اونلی ریکویسٹ سچ پیپل کہ اگر آپ نے رکنا ہے تو آپ یہ خیال رکھیں کہ آپ کی گاڑی جو رکتی ہے اس سے دوسرے کو تکلیف ہو جاتی ہے. آپ تو اپنا دیکھتے ہیں لیکن آپ نے اس نظریے سے بھی دیکھنا ہے کہ دوسروں کو بھی پرابلم ہوتی ہے. سو وی ہیو ٹو ایکٹ ریسپانسبلی. سر ایک کال جڑے ہمارے ساتھ. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دے جناب. میں ارشد احمد بٹ ڈل گیٹ سے بولتا ہوں. جی فرمائیے سر. میں ایس پی صاحب سے یہ بات کر رہا ہوں کہ سر ہم نے ٹریفک کے لیے انفراسٹرکچر بہت لگایا, جیسے کہ لائٹس لگا لی, ڈائیورژن بنا دیے, لیکن سر لائٹس کہیں بھی نہیں چل رہی. آپ بڑیاری چوک سے لے کر پورا لال چوک دیکھیے سر, لائٹ کہیں نہیں کام کر رہی ہے. اور شام کو سر 6 بجے کے بعد یا 6:30 بجے کے بعد ٹریفک کاپس نہیں ملتے ہیں, جس کو جہاں مرضی ہے وہاں گاڑی موڑ دیتا ہے. سر آپ نے CCTV بھی لگائے, وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہو رہے ہیں. سر کچھ تو گراؤنڈ پہ یہ ہونا چاہیے نا, ٹریفک کا رول آف لا گراؤنڈ پہ ہونا چاہیے سر, تاکہ ہم لوگ سدھر جائیں.
چلیے یہ نا ہی از ویری اس میں نا ایموٹیو اباؤٹ اٹ. لیکن نا اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو لائٹس کا ہے جو سلسلہ ٹریفک لائٹس میں دیر آر ملٹیپل پرابلمس جو ابھی تک ہم فیس کر رہے تھے ان آپریشنلائزیشن آف لائٹس. اور لائٹس کے ساتھ کیونکہ ہمارا ایک اور سسٹم جو ان پلیس ہے آج کی ڈیٹ میں دیٹ از دا انٹیلیجنٹ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم, ITMS جس کو ہم کہتے ہیں. یہ دونوں ٹینڈملی چلیں گی. لائٹس میں ہمارا ایشو تھا کہ ہمارا اینول جو ہے مینٹیننس ابھی ہوا نہیں تھا اس میں. دوسرا ہے کہ یہ پراپرلی ابھی ہینڈ اوور بھی نہیں ہوا. 2017 میں لگی ہیں تو تب سے ابھی وینڈر کے پاس ہی دے ہیو ناٹ بین ہینڈڈ اوور. سو اس میں ملٹیپل کچھ ایشوز تھے. آلموسٹ آؤٹ سورسنگ ہوگی مینٹیننس کی. ہاں اب وہ ہوگی ایکچولی. تو اس میں پرابلم ہے کہ ابھی اس میں نا کنیکٹیوٹی ایشوز ہیں, بیٹری کا ایشو ہے, کہیں پہ کیبل کٹی ہے. ایک دوسرا یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ بہت ساری جنکشنز پہ جو کام ابھی چل رہا ہے تو جو بڑی ڈل گیٹ یہ کہہ رہے ہیں بڑی آ رہی, تو وہاں پہ برج ہی نہیں ہے پیچھے سے. تو اس لائٹ کا فنکشنل ہونا از نا ارریلیونٹ جب تک کہ ایک پرٹیکولر جہاں پہ لائٹ لگی ہے تو جس سمت سے بھی ٹریفک آنا ہے وہ آنا چاہیے. اگر ایک سائڈ ہی بند ہے تو اٹ ڈزنٹ میک سینس. تو اس کی وجہ سے کہ دوسرا جو ہے جنکشن اس پہ افیکٹ ہے, اس کی وجہ سے تیسرے جنکشن پہ افیکٹ ہے. تو اسی لیے کیونکہ یہ سارا نا جو ایک ٹینڈملی سارا کام کرتا ہے, ان کانسوننس کام کرتا ہے, تو اسی لیے جو ہے ونس دا بڑیاری جو برج ہے اٹس آلموسٹ نیئر کمپلیشن. ایک دوسرا جو ہے ہمارا جو میجر ایشوز تھے ہمارے ود ریلیشن ٹو دا فنکشننگ آف لائٹس, میجرلی دے ہیو بین سارٹڈ آؤٹ. تو کچھ چیزیں باقی ہیں. آپ دیکھیں گے کہ ویری سون ہم لائٹس کو بھی آپریشنلائز کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہمارا جو ITMS جو ہے جو آٹومیٹک چالانس ہیں وہ اس کے ساتھ ہی بوتھ آر جو ہے کمپلیمنٹری, جو ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. کے بارے میں جاننا چاہتا تھا تو یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اگلے کچھ مہینے میں یا مے بی اس سے زیادہ یہ فنکشنل ہو جائے گا انشاءاللہ. اس سے کیا بہتری ہوگی؟ دیکھیں ابھی تک سارا آٹومیٹڈ ہوگا. بالکل. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں بیسیکلی سری نگر میں ایک عادت جو رہی ہے آف لیٹ کہ ہم پرٹیکولر جنکشنز کو ہم مینولی چلاتے ہیں کہ لائٹ آف کر کے ہے تو یہ جو گاڑیاں چلتی ہیں, تو ایک عادت سی بن گئی ہے. تو ہم یہ سلسلہ جو اب یہ بریک کر رہے ہیں کہ لائٹس جہاں جہاں پہ لگی ہیں تو یہ فنکشنالٹی ان کی ہوگی. جب ان کی فنکشنالٹی ہوگی اس کے بعد جو دوسرا جو سسٹم وہیں پہ لگا ہے دیٹ از دا ITMS, وہ آپ کی وائلیشنز کو ریکارڈ کرتا ہے. تو ابھی تک تو ایک جو ہے ٹریفک آفیشل آ کے چالان کرتا ہے یا آپ کو روکتا ہے کہ آپ چلیں گے رکیں گے. اب یہ سارا آٹومیٹڈ ہوگا. اچھا, آپ ایک پرٹیکولر جنکشن پہ پہنچیں گے, اگر گرین ہے آپ چلیں گے, اگر ریڈ ہے رکنا ہی رکنا ہے. اگر آپ نے کراس کیا آپ جمپ کیا تو یو ول بی ریکارڈڈ. بالکل, یو آر بینگ ریکارڈڈ اور آٹومیٹک چالان جنریشن اس میں ہوگی. تو ونس دس بوتھ آف دیز جو ہے سسٹمز آر بیکاز دے آر ان پلیس اور ہم آپریشنلائز ان کو کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہمارا جو مین پاور جو پورا دن صرف ٹریفک روکتا ہے چھوڑتا ہے تو دیٹ ول بی یوزڈ ان اے بیٹر وے فار مینیجنگ ٹریفک. جی وی ہیو اے کال آن لائن سر. ہلو. ہاں بھائی جی اپنا تعارف دیجیے صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ فیاض احمد سر. فرمائیے کریو سوال. ہاں فیاض احمد سے بات کر. پوچھوا سوال. ہلو سوال پرسز. سوال سر یم گاڑی کن تہ جائے کران کھڑا 2 منٹن خاطر. اہن یم تلان لاگان کرین پٔتۍ صاحب نوان. اہن وۄنۍ چھِ اتھ عدالت پروسیجر یمو تھومُت. اچھا, اگر یمو أتی آسیا کُنہِ جایہِ تھومُت کانٛہہ دفترا یا صاحب سٕنٛدۍ نِش گژھو سٔژی گژھو انو مۄکلٲیِتھ چلو پننہِ غلطی ہُنٛد کریو اعتراف. اتھ چھُ پیوان کوٹس گژھُن. وۄنۍ چھُ عدالتن ونان کپٲرۍ تانۍ دوٚیِم چھِ کُنہِ جایہِ آسان ایمرجنسی حظ سورُے VIP موٗمینٹ پٮ۪ٹھ چھِ یِم رُکاوان اَن ہٮ۪تٕے سورُے. چلو تُہُنٛد سوال بوٗز حظ کرینس متعلق. گژھان یہِ ٹریفک جام. شکریہ جناب. اگر بیٚیہِ اتھ منٛز یہِ ووٚنُن سوال چھُ کہ ان کی گاڑی ٹو ہوئی ہے تو ایکچولی اس میں نا ایشو وہی آ رہا کہ ایک بار گاڑی ٹو ہوئی تو اس میں
आपको ये चालान जाता है। ये कहते हैं कोर्ट में जाना बड़ा मुश्किल होता है। अब चक्कर ये है कि इसमें प्रोविजन ही ऐसा है कि गाड़ी जब सीज होती है तो ओनली द ऑनरेबल कोर्ट कैन एक्चुअली रिलीज इट। तो मेरी गुजारिश रहेगी कि आप अपनी ना जो सिचुएशन ऐसी ना करें कि आप गाड़ी रैंडमली कहीं पे भी जाके खड़ी करते हैं और पीछे से क्रेन आके ले जाती है। प्रोवाइडेड अगर कहीं पे आपको पार्किंग स्लॉट्स अवेलेबल हैं तो यूज़ करें। एक्चुअली हमें आदत नहीं है यहाँ पे। सर कई बार पार्किंग स्लॉट्स ओवर होते हैं, ऑलरेडी वहाँ स्पेस नहीं होती जी। तो ऐसी सिचुएशन में बड़ी डिफिकल्टी होती है कि गाड़ी मैं मान सकता हूँ कि ऐसी सिचुएशंस होना होंगी, लेकिन ये है कि जो कहते हैं कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नो एक्सक्यूज़। आपको वो स्लॉट नहीं मिला तो आप ये एक्सक्यूज नहीं ले सकते हैं कि स्लॉट नहीं मिला तो गाड़ी सड़क पे गाड़ी छोड़ दूंगा। इट इज़ ऑब्स्ट्रक्टिंग द फ्री फ्लो ऑफ ट्रैफिक। आप देखेंगे सड़क पे आप रखते हैं एंड अल्टीमेटली जो हम भी ना बारहा कह रहे हैं कि अगर ना सेंसिबली हम एक्ट करें, सेंसिबली थोड़ा सा एक्ट करेंगे, आप देखेंगे ये ना इश्यूज ही नहीं आएंगे। अनफॉर्चुनेटली जिस तरीके से ना हम चाहते हैं कि एक आम आदमी बिहेव करे रोड पे, उस तरीके से नहीं होता है। आपको एहसास ही नहीं है कि आपकी वजह से दूसरों को कितनी तकलीफ होती है। सो दिस इज़ बाउंड टू हैपन। अगर आपने दूसरे वो जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट होता है दूसरे आदमी का, अगर आप वो थोड़ा सा उसका ख्याल रखें, ऐसी सिचुएशंस ही नहीं आएंगी। सर कॉलर जुड़े हैं हमारे साथ। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना तारुफ दीजिए, कौन साहब कहाँ से? बशीर अहमद, जाफरान कॉलोनी, पामपुर से। जी बशीर साहब फरमाइए। सर हमें एसपी साहब से ये बोलना है कि यहाँ पर हमारे जो 2 डिपो है, इंडियन ऑयल और इसका भारत पेट्रोलियम का जी, ये जो गाड़ी बीच रोड में खड़ा करके रखते हैं, रात को ये ड्राइवर हजरात पता नहीं कहाँ जाते हैं, इतना ट्रैफिक मैस रहता है, कहने की बात नहीं है। दूसरा आपको पता ही है हमारे रोड से यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है, वहां पर इतना ट्रैफिक का रश रहता है, तो लेकिन बहुत प्रॉब्लम होती है। नंबर 1। नंबर 2, दूसरा मैं मुजफ्फर साहब से पर्सनली बोल रहा हूं कि एक टाइम मैंने इसके नोटिस में लाया था, पब्लिक दरबार था सर्किट हाउस में जी। तो मैंने उसको बोला कि हमारी रोड से जो बालहामा रोड जाता है, यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे जो गाड़ियां चलाती हैं, स्कूटी चलाते हैं, उन मतलब ये 8 साल 9 साल के बच्चे हैं, जरा आप थोड़ा एक चक आप यहाँ रख लीजिए, अपना कुछ स्टाफ यहाँ भेजिए, कम से कम ये जो ये अनसडन ये एक्सीडेंट्स होते हैं तो ये इनसे हम बच सकते हैं, ये छोटे छोटे बच्चे। चलिए शुक्रिया बशीर साहब। एग्रीड। ये जो ये कह रहे हैं कि ट्रैफिक का पहले वो कह रहे हैं ट्रक्स वहाँ रखते हैं, ट्रक्स का जो डिपो ये कह रहे हैं, तो एक्चुअली डिपो का उनके खुद भी पैरामीटर्स कुछ होते हैं कि अंदर कितनी गाड़ियां रखें, क्या रखें, डिपेंडिंग अपॉन द कैपेसिटी, बट स्टिल दे हैव ब्रॉट इट टू माय नोटिस। आई विल टेक इट अप विद जो डिपो मैनेजर्स हैं, उनको बोलेंगे थोड़ा सा अगर अकॉर्डिंगली मैनेज करें तो अच्छा रहेगा। आई रिकॉल कि एक बार पब्लिक दरबार में बाज़ाब्ता इनफैक्ट वाज वन जेंटलमैन, तो इट हैपेंस टू बी हिम ओनली। तो अब बेसिकली ये जिस एरिया का कह रहे हैं कि हमारी पर से वहाँ पे डिप्लॉयमेंट कुछ नहीं है, बट बीच बीच में जो है हम स्पेसिफिक ना जो लड़के वहाँ जाते हैं, तो अगर कोई दिखता है तो उसका वो चालान हो जाता है। लिमिटेशंस फ्रॉम आवर साइड ऑल्सो कि हम हर जगह नहीं पहुँच पाते हैं, इसीलिए वी सीक हेल्प फ्रॉम पब्लिक ऑल्सो कि अगर आपको लगता है कि कहीं पे कोई चीज़ गलत हो रही है तो हमारी नोटिस में आप लाएँ, क्योंकि अगर आपको लगता है कि वाकई कि आपके एरिया में कोई चीज़ गलत होती है और हमें इंटरवीन करना चाहिए, बिकॉज ऑफ पॉसिटी ऑफ रिसोर्सेज हम नहीं अगर आप वहाँ पे जाएं, लेकिन आप थोड़ा सा हमारी हेल्प कर सकते हैं कि यू कैन पॉइंट आउट कि ये चीज़ें हो रही हैं, हमारे लिए बहुत आसानी होगी और आपका भी जो इशू है वो सॉर्ट आउट हो सकता है। बट वी ना मैं नहीं बोलूँगा कि हर दिन भेज रहा हूँ, लेकिन ना पीरियडिकली वी डू सेंड पीपल देयर। एसपी साहब, श्रीनगर सिटी में कई जगहों पर जो हमारी नेचुरल क्रॉसिंग्स हैं उनको आपने बैरिकेड किया है। जिस गाड़ी को जिस साइड में जाना नहीं, आप उसको पुश कर रहे हैं उस साइड। सर काफ़ी लोग इसको रिजेंट कर रहे हैं। आई वुड मैं आपसे वही सवाल पूछूंगा, आप ज़रा मुझे वो डिफाइन करें कि कहाँ कहाँ पर है। देखिए, एक तो यहाँ है जो संगरमल क्रॉसिंग है, संगरमल में मैं आपको बोला कि दूसरा जीरो ब्रिज क्रॉस करके फिर वहाँ से मैं वही कह रहा हूँ आपको कि एक तो जो संगरमल का आप कह रहे हैं वहाँ पे बेसिकली बड़ियारी का प्रेशर पड़ रहा है, बड़ियारी का जो ब्रिज है, बड़ियारी का ब्रिज बन रहा है जी। तो डाउनटाउन से जो सारा ट्रैफिक वो सारा फनल होके संगरमल क्रॉसिंग पे ही पहुँचता है। तो रेगुलरली अगर मौलाना आज़ाद साइड में जाना है वहाँ से तो एग्रीड, मैं वही कह रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे क्वांटम ऑफ ट्रैफिक सो ह्यूज कि वहाँ से ना हम राइट टर्न नहीं करा पाते हैं सब गाड़ियों को। दैट इज़ वाई हमें वी हैव टू टेक देम टू लेफ्ट टुवर्ड्स जो
J&K बैंक हेडक्वार्टर वहाँ से वहाँ तक जी। प्रॉब्लम यही है कि उस पर्टिकुलर सड़क की जो एक पर्टिकुलर कैपेसिटी उससे ज़्यादा गाड़ियाँ आ रही हैं क्योंकि एक ब्रिज मिसिंग है। तो वंस जो बड़ियारी का ब्रिज जो कंप्लीट हो जाएगा, वो कंप्लीट हो गया, आप देखेंगे कि ये वाला जो है डाइवर्जन ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। दूसरा आप कह रहे हैं ये जो जीरो ब्रिज क्रॉस जीरो ब्रिज जी। अब आप अगर मैं ही बोलूँ आपसे कि अगर आपने जहलम क्रॉस करना है फ्रॉम दिस साइड ऑफ सिटी टुवर्ड्स साउथ साइड जो है, हमारे पास एक ही ब्रिज है यहाँ पे। अगर आप पैदल चल रहे हैं तो आपके पास 5 ऑप्शंस हैं, अगर आपको वो आइडिया हो, लेकिन गाड़ी के लिए एक ही ऑप्शन है। सो द क्वांटम ऑफ ट्रैफिक जो सारा जो नॉर्थ से या सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट से टुवर्ड्स साउथ सिटी जाना है तो एक ही ब्रिज से क्रॉस करना है, और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास अगर गाड़ी आपके पास है। तो इस पे जो क्वांटम ऑफ ट्रैफिक इज सो ह्यूज। और जैसे ये राजबाग की तरफ ये गाड़ी पहुंच जाती है, वहाँ पे से ट्राई जंक्शन मॉडर्न से भी गाड़ियाँ आती हैं और जो राजबाग से जो कॉन्वेंट से आती हैं, तो इट बिकम्स ए ट्राई जंक्शन। जंक्शन को खोल के वो वहाँ पे इस तरीके से मामला बन जाता है कि टाइम लगता है आपको उस पर्टिकुलर जंक्शन को क्रॉस करने में। सो टू कट इट शॉर्ट और न मिनिमम इनकन्वीनियंस अगर वहाँ पे करनी है, दैट इज़ वाई हमने अभी उसमें डाइवर्जन रखा है। लेकिन दिस डाइवर्जन विल ऑल्सो गो वंस जो हमारा फंक्शनलिटी होगी लाइट्स की। तो आपने लाइट्स का इंतज़ार करना है, जहाँ भी आपको ग्रीन जहाँ से मिलना है आप क्रॉस करेंगे। लेकिन लिमिटेशन वहाँ पे हमेशा रहेगी कि हमारे पास इस पूरे एरिया में एक ही ब्रिज है जहाँ से गाड़ियाँ क्रॉस करती हैं, और उस ब्रिज की एक लिमिटेशन है कि कितनी गाड़ियों को ना उस पर 1 मिनट में वो जो क्रॉस कर सकती हैं। जब उससे ज़्यादा गाड़ियाँ आएंगी तो वहाँ पे कंजेशन रहेगा। सर कुछ स्पेशल लोगों के लिए वो जंक्शन खुलता भी है? नहीं, स्पेशल ऑन वेरी स्पेसिफिक ओकेजन्स, और ऐसा भी नहीं है कि वो हमेशा बंद रहता है, कि कभी कभार उसको खोल भी देते हैं। लेकिन उससे क्या रहता है कि जो अपोजिट वाला ट्रैफिक है वो रुक जाता है। सो इन अ वे इट्स ए कैच-22 सिचुएशन। अगर आप इसको एक साइड से खोलते हैं तो दूसरे साइड से प्रॉब्लम आ जाती है। सो इन अ वे इट इज़ बीइंग मैनेज्ड ना टिल नाउ। लेकिन ये मैंने आपको बोला कि ये ऑल ऑफ दीज डाइवर्स जहाँ जहाँ पे है तो ये टेम्परेरी है, दीज विल ऑल गो। सर एक कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो हेलो जी। हेलो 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 जी, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना तारुफ दीजिए साहब। जनाब बशीर अहमद जो यूनिवर्सिटी हाँ बशीर साहब, फरमाइए फरमाइए, पूछिए सवाल। आरज शुम इस पॉइंट मे वन तो तुई ये जन ये रोड सेफ्टी ये न ये रोड गाड़ियन पकनावन लुक आज ये क्या तुह मतलब एस ड्राइव कर बह वन ये रोड मैप ये कौन तुम करान ठीक पे मसलन बह जन वनो तुह स्मार्ट गाड़ी से चलान लाल चौकस सिद बाकी गाड़ी तिमन जरूरी करुन क्रॉस शालमर गुन तिम गाड़ी मंदर किन गसान पे गसान बड़बर शाइन किन यानी डलगेट से तिम अच्छी रुकान छा रुकान न छा रुकान सह ट्रैफिक क्वेश्चन अत कि यह क्या बे वन तो मे चीज तुम क्या अगर तुम मे बार बार तुम बह वन कनेक्ट करो सा तुम हस्पताल गाड़ी एक हस्पताल से दूसरे हस्पताल तक ये ट्रैफिक वालन क्या सिर्फ चालान ये कर वर्दी वालन खोचान अगर वर्दी बगैर चालान तक चूंकि यह वर्दी खोचनावान नुकसान करान अमि वर्दी सत चाहे यम गलत आसन या ना आसन गलत। चलो बशीर साहब शुक्रिया। यम वनान हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल सगत सर्विस आसन। मुझे लगता है बशीर साहब वो आरटीओ का बेसिक सर्विस प्रोवाइड करना आरटीओ बेसिक का प्रॉब्लम यह है कि मेजॉरिटी जो है लोगों को आइडिया नहीं है कि किसका क्या काम है। प्रोवाइडिंग ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ की कहाँ से किस रूट पे क्या है, बेसिक मैंडेट है आरटीओ साहब का। तो बशीर साहब पज़ ना यमन सतन कर टेक अप मैटर बह कर आरटीओ साहब गुजारिश कि यथ पे कॉलर पर्टिकुलरली करान। दयम चीज चालान चालान गसान अगर कंसी ग्रीवेंस अत मज वी आर ओपन टू रिडर्सल ऑफ द ग्रीवेंसेस। अगर बाकी किसी को लगता है कि गलत चालान हुआ है, हम कभी इस बात से पीछे नहीं हटेंगे कि अगर कहीं पे गलत हुआ है। अब वो चालान आप कोर्ट पे भेजते हैं ना, वो तो सारा वहीं पर देखना है। नहीं, एक दूसरा है कि अगर गलत हुआ है कहीं पे इनको लगता है कि गलत है, वी आर ऑल्सो ओपन। हमारे पास भी रिड्रेसल मैकेनिज्म है। अच्छा है, हमारे पास रिड्रेसल में बाज़ाब्ता है।
آپ ہمیں میل کر سکتے ہیں, واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں, ہم سوشل میڈیا پہ بھی ہیں, آپ وہاں پہ بھی بتا سکتے ہیں ہمیں, اور فزیکلی بھی آپ ہمارے پاس آ کے بتا سکتے ہیں کہ یہ چیز آپ نے غلط کی ہے. لیکن جب تک فیڈ بیک نہیں آئے گا, کوئی ایک چیز جو ہم کرتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں, مے بی آپ کی اوپینین کچھ الگ ہے, بٹ اتنا تو ہے کہ آپ نے بھی تھوڑا سا بتانا ہے کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں. ہم اپنے آپ کو سدھار سکتے ہیں پرووائڈیڈ کہ آپ بھی بتائیں کہ یہ چیز جو غلط ہو رہی ہے. بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آل آف دیز چالنز گو ٹو دی آنریبل کورٹ. ٹرو. تو کورٹ الٹیمیٹلی اس میں جوڈیشل اسکروٹنی ہونی ہے. غلط ہے, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ جو ہے قانون کا جو ہے پیمانہ وہاں پہ ہے, تو اٹس دین سبجیکٹ ٹو کہ ویدر اٹس کریکٹ اور ادروائز. ایس پی صاحب کالر آج دڑ کال کر رہے ہیں. ہلو ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے صاحب. نذیر احمد فرام پلوامہ. جی فرمائیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وہ سوال اچھا بوزان تہذ آواز. پلوامہ پہ پلوامہ سومو والے مزباگ بنان 4 باقی کن ڈسٹرکن من یوت طوفان اکس پلوامہ اتھ نیران اگر پت کن آسان خالی سومو. ہلو اہن حظ اہن حظ پرژھو حظ وۄنۍ کیٛاہ چھُو تُہۍ یژھان بوز. بنان سومو والے پلوامہ 4 بران مزباگ قیامت گژھان باقی کن ڈسٹرکن من 4 بران کہ پلوامس من ہمیشہ پرٛٮ۪تھ کُنہِ روڈس اتھ چھُنہٕ آسان کٕہٕنۍ. جمعہ دۄہ چھِ گژھان ژرٛارِ شیٖربیا پکر پور یِمن جایَن چھِ ترٛاوان دوٚیِم چھتس تہِ. اچھا اوور لوڈنگ. کیونکہ پلوامہ میری جوریسڈکشن میں نہیں ہے, لیکن میں ایس ایس پی ٹریفک جو ہے رورل کو کنوے کروں گا کہ ایسی ایک اسپیسیفک جو تھی ایک شکایت تھی پلوامہ سے کہ اوور لوڈنگ ہو رہی ہے سوموز یا ٹویراز میں, تو ازالہ اس پرٹیکولر چیز کا ہو جائے کس طریقے سے ہو. ایس پی صاحب ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہ جو ہمارے یہاں لوگ چاہے 2 ویلرس ہیں یا 4 ویلرس ڈرائیو کرتے ہیں, ان کو آپ کی نظر میں ڈرائیونگ آتی ہے یا نہیں آتی ہے؟ میں اگر اپنی اوپینین بتاؤں. جی آپ کی پرسنل اوپینین میں میجورٹی جو ہے یہاں پہ ڈرائیورس ہیں دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ڈرائیو. اگر واقعی جس کو ڈرائیونگ ٹیسٹ کسی کا بھی لے, آئی ایم شیور کہ مے بی 95-97% آف دا پیپل ول فیل. یہاں پہ انفارچونیٹلی اگر آپ کسی کو بولیں کہ مینڈیٹری سائنس کیا ہے, سائنیج ہی پہلے اگر کسی کو کچھ پتا ہے تو میں بات مانوں, سائنیج آپ کو پتا نہیں ہے. صحیح بات ہے. تقریباً 100 کے قریب ہے اس سے بھی. تو سائنیج کسی کو کچھ آئیڈیا نہیں ہے کہ ہے کیا سائنیج, یا روڈ مارکنگ ہے یہ کس لیے ہے. آپ کو کچھ اگر آپ سڑک پہ چل رہے ہیں تو لکیریں آپ کو صرف لکیریں دکھتی ہیں, لیکن ہر کسی لکیر کا کچھ مطلب ہوتا ہے. ایون اگر آپ کسی سے پوچھیں, اگر میں انفیکٹ پوچھوں کسی سے کہ مائل سٹونز ہوتے ہیں کہ جہاں پہ لکھا ہے کہ ڈسٹنس کیا ہے, اگر آپ کسی سے پوچھیں گے کہ اس میں کچھ کلر کوڈنگ ہے تو یلو ہے, وائٹ ہے, بلیک ہے, اورنج ہے, تو کیا ہے, کیونکہ ہر کسی کا ایک اسپیسیفک میننگ ہے. اور اگر آپ پرٹیکولر مائل سٹون کو دیکھیں گے آپ کو اسی ٹائم پتہ چلے گا آپ کہاں پر ہیں, یہ سٹی ہے, اربن ہے, رورل ہے کیا نہیں ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ یہ جو بیسک ایک جیسے الفابیٹ ہم پڑھتے ہیں ABCD, جب آپ کو ABCD ہی پتہ نہیں ہے تو آگے جا کے آپ انگریزی کیا لکھیں گے, اردو کیا آپ سکھائیں گے کسی کو یا بولیں گے. پرابلم وہی ہے کہ بیسک چیزیں جو ہیں ہم اس سے کافی دور گئے ہیں. اسی لیے ہمارا جو روڈ بیہیویئر ہے, ہم نے ڈرائیونگ کو سٹیئرنگ تک محدود رکھا ہے. نہیں, ہمیں صرف یہ پتا ہے کہ گاڑی میں بیٹھنا ہے, چابی اس میں جو ہے اگنیشن میں دینی ہے, آج کل کی لیس آیا ہے, سٹیئرنگ کو پکڑا اور چلے. انفارچونیٹلی دس از ناٹ ڈرائیونگ. اب تو آٹو گیئر بھی آ گیا, اب تو گیئر بھی نہیں بدل. بالکل, انفارچونیٹلی دس از ناٹ ڈرائیونگ از اے ویری کمپلیکس ایشو جہاں پہ آپ نے ہر کسی چیز کا خیال رکھنا ہے. آپ سب سے بڑی چیز ہے کہ سچویشنل اویئرنیس آپ کو ہونی چاہیے. بٹ unfortunately people have no idea what they're doing. فون پہ بات ہو رہی ہے, ادھر ادھر نہ آپ کا اٹینشن ڈائیورٹڈ ہے, گاڑی چلا رہے ہیں. یہ چیزیں بھی شاید ٹریفک میس میں ہمیں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں بہت زیادہ اس میں, کیونکہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں, آپ کو کچھ آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے ہیں کہ گاڑی میں بیٹھے ہیں. مینٹلی اور ڈسٹرب سم ہاؤ, یا کسی سے آپ بات کر رہے ہیں, آپ کو ریئلائزیشن نہیں ہے کہ آپ کی وجہ سے پیچھے جو آ رہے ہیں یا آگے جو آ رہا ہے وہ خطرے میں ہے. جی
یہ چیزیں یہ سارٹ آؤٹ نہ ہو سکتی ہیں پرووائڈیڈ وی بیہیو جو ہے سنسیئر تھوڑا سا نا ریزنیبلی آن روڈس. تو میجر جو یہ چیزیں ہیں یہ آٹومیٹکلی سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں. کالر جڑے ہیں ہمارے ساتھ. ہلو ہلو ہلو. کوئی کال کر رہا تھا لیکن ڈراپ ہو گیا ان کا. اچھا سر, یہ روڈ مینجمنٹ جو ہے, ٹریفک کے فلو اور روڈ مینجمنٹ کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے. جی. اب اس چیز کو مد نظر رکھ کے میں جہانگیر چوک پہ آتا ہوں. جی. جہانگیر چوک میں کافی سارا کنجیشن رہتا ہے, دن بھر رہتا ہے, چاہے رش آور ہو یا نارمل آورس ہو. دن میں جو بیچ میں تھوڑا سا ایز رہتا ہے ٹریفک کا, وہاں پر آپ نے کچھ کراسنگس بنائی ہوئی ہیں جس سے ٹریفک ایز ہو جاتا ہے, جو بیچ میں چھوٹی چھوٹی اپنے وہ کاٹے ہیں. جی. لیکن ان کو آپ نے بند ہی رکھا ہے. یو ڈونٹ الاؤ پیپل ٹو کراس دوز, کیونکہ اگر وہاں وہ یوز ہو جاتے تو کافی سارا ٹریفک وہاں سے گزر جاتا اور وہ کنجیشن نہیں ہوتی. نہیں, ایک چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ جہانگیر چوک جو ہے وہ ری ڈیولپ ہو رہا ہے ایز اے جنکشن. کام ابھی بھی چل رہا ہے, ابھی کام وہاں پہ ختم نہیں ہوا ہے, یٹ ٹو بی ڈن. ایک بار یہ ہو جائے, پورا جو ہے جنکشن ڈیولپ ہو جائے فلی, اس کے بعد وہ آپ لوگوں کی پرمیشن کے ساتھ ہوا ہے نا, وہ جو کاٹ ورک اس میں لگے ہیں. ایکچولی یہ اسمارٹ سٹی ایکچولی آپ دیکھیں کہ اٹس دیئر پروجیکٹ جو ڈیولپمنٹ آف جہانگیر چوک ہے. تو اس میں کچھ چیزیں تھی کہ جہاں پہ ٹویکنگ ان کو کرنی پڑی, کچھ چینجز لانی پڑی, کیونکہ ان پٹ جو ہمارا تھا کہ اس طریقے سے اس میں بہتری ہوگی. ابھی چل رہا ہے اس میں. سو آئی جسٹ ہوپ کہ جلدی سے وہ ختم ہو جائے. ایک بار وہ سامان وہاں پہ کافی سارا پڑا ہے. اگر آپ کو وہ اوپن کریں گے وہ وہاں پر کافی ایز ہوگا. نہیں, انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ دیکھیں ابھی روڈ سرفیس بھی اس لیول کی نہیں ہے. کافی سارا جو ہے مٹیریل ابھی پڑا ہے. بلیک ٹاپ ابھی نہ تھوڑا سا اور وہاں پہ کرنے کی ریکوائرمنٹ ہے. ونس دیٹ از ڈن آپ دیکھیں کافی ایز آؤٹ ہو جائے گا. کالر جو ہے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے سر. رفیق احمد ہوں فردوس آباد بٹمالو سے سر. جی سر. سر ریکویسٹ یہ ہے سر سے کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے ایک ڈرائیو کری تھی ریگارڈنگ تم لائٹ فاسٹ لائٹ تراوان شامس بڑا مشکل گژھان. تک سا گئی بڑا خوش کہ یمن پہ گیو کنٹرول, مگر ونکس بیٚیہِ صورتی یم شامس گاڑی مز بہٕ پتہٕ بہٕ ڈرایو کران چھُس گٲڑۍ بیٖم حظ ہیڈ لایٹ تیز لایٹ یوان سُہ چھُ بوزنٕے چھُنہٕ یوان. تتھ پٮ۪ٹھ اگر کینٛہہ بیٚیہِ کانٛہہ اکھ ڈرایو گژھِ سُہ ہسا آسہِ تُہنٛز بڑٕ نوٲزش کہ سو دیٹ کہ گژھِ کنٹرول ایکسیڈنٹ گژھن نہٕ کِہیٖنۍ سر. ٹھیک ہے. یہ نا بہت اچھا یہ سوال ہے. آپ دیکھیں ہمارا بیسکلی ہے نا فوکس نا ہر جگہ پہ جانا چاہیے, تب جا کے ریزلٹس ملتے ہیں. جی. ہم نے کافی فوکس نا انیشلی کیا تھا اس پہ کہ جو ہائی بیم یوز کریں لوگ یا ماڈیفائڈ لائٹس ہیں, تو اس میں کافی امپیکٹ رہا اس میں. بٹ آف لیٹ جو ہے کہ نئی گاڑیاں بھی آ رہی ہیں, سم ہاؤ لوگوں کو بار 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 سیم چیز بولنی پڑتی ہے. اپنے آپ جو چاہتے ہیں کہ ہم نہ کہیں کسی کو بول کے اور وی ڈو اے اسپیسیفک جو ایک ایکسرسائز ہم کریں, دا آئیڈیا از کہ باقی سارے لوگ یہ دیکھ کے اپنے آپ میں بدلاؤ لائیں, لیکن انفارچونیٹلی ڈزنٹ ہیپن لائک دیٹ. آپ نے سیم چیز ریپیٹیٹیولی کرنی پڑتی ہے تب. لیکن اس ہائی بیم کے لیے آپ کو, مجھے لگتا ہے, آئی اگری ود دس جینٹلمین, کہ آپ کو ایک مہم تو چھوڑنی پڑے گی. نہیں, میں نے وہی کہا آپ کو کہ ہم نے آلریڈی اس پہ ایک اسپیسیفک ہمارا ایک ماڈیول چل رہا ہے. پھر سے اب مجھے بھی لگتا ہے کہ ہمیں پھر سے اس پہ فوکس کرنا پڑے گا. پھر سے ہم کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ باقی چیزیں بھی اس کے ساتھ ساتھ جڑی ہوتی ہیں, تو انشاءاللہ اس پہ ایک اچھی خاصی ہم جو ہے ڈرائیو شروع کریں گے. ایک کالر جڑے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو. جی. ہلو. جی جی فرمائیے, سن رہے ہیں آپ کی آواز. کون سا؟ میرا کوشچن یہ ہے کہ مائی نیم از پی کے بٹ, آئی ایم اسپیکنگ فرام بڑگام. جی پوچھیے سوال. میں بڑگام سے بول رہا ہوں. مجھے میری ریکویسٹ ہے کہ جو یہ ٹریفک والے چالان کرتے ہیں. جی جی بات کیجیے سر. ہاں کہ جب آن لائن چالان جو کرتے ہیں اس کا کوئی مطلب کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. میں اپنی ایگزامپل آپ کو دے دیتا ہوں. ہاں جی سر, میں بول رہا ہوں. جی جی. میں نے اپنی گاڑی جیمکش وہیکل کے سامنے کھڑی کی. جی. وہاں پر ناٹ آن دا ہائی وے,
Not repeatedly, I am telling, not on the highway, sir. हाँ पूछिए. I have parked my vehicle जो जैमकश के नीचे सड़क है, नॉट ऑन द हाईवे, जो उसके साइड में सड़क है. जी. और उसके अंदर जो सड़क जाती है, जो बाइलेन जाती है जी, उधर मैंने अपनी गाड़ी पार्क कर दी. जब मैं वापस आया वहां पर कोई गाड़ी नहीं थी. जब मैं वापस आया तो घर पहुंचा तो चालान जनरेट हो चुका था. रॉन्ग पार्किंग का रॉन्ग पार्किंग का जी. वायरलेस, मतलब कोई सिस्टम ही नहीं है कि उन्होंने उनको अपने नंबर बनाने होते हैं ट्रैफिक पुलिस वालों को, और उन्होंने चालान भेज दिया. ना आप मुझे बताइए, जबकि मेरी कोई गलती ही नहीं है तो चालान कैसे हुआ? जी सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आई एम नॉट अगेंस्ट द चालान. नहीं, I'll answer you. अब आप सुने मेरी बात. I mean, I'll answer you. ये क्लासिकल केस है. I mean, कि मैंने गाड़ी रखी वहाँ पे मेन हाईवे नहीं है, बट ही फॉरगेट्स दैट इज अ सर्विस लेन. ये सड़क है, सड़क लोगों के चलने के लिए है, ये गाड़ी पार्क करने के लिए नहीं है. एक दूसरा ये है कि जो जिन सर्विस लेन्स की बात करें वहाँ पे अच्छी खासी हैबिटेशन है. उस पर्टिकुलर जगह से मुझे लगता है एवरी ऑड मंथ हमें एक कंप्लेंट आ ही जाती है कि हम वहाँ पे बस की अंदर जो वहाँ पे रहते हैं हमें डिफिकल्टी होती है, हम अपने घर नहीं जा पाते बिकॉज पीपल कम एंड पार्क रैंडमली. उस लेन में तो बहुत सारी गाड़ियाँ होती हैं. एग्जैक्टली, बल्क ऑफ द व्हीकल्स. एक क्योंकि वहाँ पे कार डीलर है वहाँ पे, एक तो वो, दूसरे तहसील ऑफिस भी है वहाँ. जी. तो एज अ रिजल्ट ऑफ विच कि लोग आके पार्क करते हैं विदाउट रियलाइजिंग कि यही रोड बाकी लोगों को भी कॉलोनी में जाता है. बाकी जो है लोग यही रोड यूज करते हैं. हालांकि ही इज कन्विंस्ड कि इसकी गलती कोई नहीं है. बट आई टेल यू सर, यू आर रॉन्ग. आप सड़क पे गाड़ी रखते हैं और सड़क पे अगर गाड़ी रखेंगे आप तभी रख पाएंगे इफ इट इज अ पेड पार्किंग. अदरवाइज रैंडमली आप कहीं पे रखेंगे, और जहाँ पे स्पेसिफिकली लोग ऑब्जेक्ट कर रहे हैं कि हमें डिफिकल्टी होती है अंदर घर जाने में या वहाँ से निकलने में, लेकिन स्पेसिफिकली एवरी ऑड मंथ हमारे पास स्पेसिफिक पर्टिकुलर उसी जगह से आती हैं कंप्लेंट्स. सो इट्स ए ऑन गोइंग प्रोसेस. उस दिन इनकी गाड़ी का चालान हुआ, किसी और दिन किसी और का होगा. बट अल्टीमेटली द आइडिया इज कि अगर आप कहीं पे गाड़ी पार्क करते हैं, प्लीज सी टू इट के दूसरे को तकलीफ ना हो. एक्चुअली हम ये भूल जाते हैं. हमें लगता है कि मैंने कहीं पे गाड़ी पार्क की, इससे किसी को कोई परेशानी नहीं है. ये आपको लगता है, ये आपकी ओपिनियन है, जरूरी नहीं है कि दूसरे की ओपिनियन ऐसी हो. जी, कॉलर जुड़े हमारे साथ. हेलो हेलो जी. हाँ सर, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अपना तारुफ दीजिए. कौन सा? साहिल भट्ट बोल रहा हूँ सर, इंदिरा नगर से. जी. सर मेरे को 3 क्वेश्चन पूछने हैं सर से. एक तो सर जो ये जो आज का डिजिटल वर्ल्ड है, ऐप परिवहन का जो ये अगर उसमें डॉक्यूमेंट्स होंगे वो हमारे चल जाएंगे, और डिजी लॉकर में है वो चल जाएंगे. और सर दूसरा क्वेश्चन मेरा रोड रैश के बारे में पूछना है कि हमारे क्या राइट्स है. एक अगर हम गाड़ी चलाते हैं, अगर किसी से गाड़ी हमारी टच होगी कुछ होगी तो उसके कानून क्या बोलता है. तीसरा मेरा क्वेश्चन ये है सर कि जम्मू में सर जो हमारा पिलन राइडर है उसको भी हेलमेट है, तो सर ये श्रीनगर में क्यों नहीं सर इम्प्लीमेंट है. बस सर ये क्वेश्चन है मेरा. जी सर. पहला जो सवाल है इनका कि ऑल डॉक्यूमेंट्स जो आपके पास डिजिटल फॉर्म में है, डिजी लॉकर में है या परिवहन में, दीज आर एक्सेप्टेबल. अगर कोई आपको कहता है कि ये मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा, देन यू हैव अ राइट टू टेक हिम टू टास्क इन अ वे, इन्फॉर्म हिज सीनियर्स कि ये इस बंदे को इतनी नॉलेज नहीं है. इट इज़ एन एक्सेप्टेबल फॉर्म ऑफ डॉक्यूमेंट अगर आपके पास डिजिटल फॉर्मेट में है और परिवहन या डिजी लॉकर में है. जी. दैट इज़ वन. सेकेंड कि अगर ये राइट्स की बात कर रहे हैं आप, टक्कर हो गई, किसी ने ठोकर मारी आपको, किसी ने स्क्रैच दिया, तो इसमें बेसिकली देखना है कि कॉग्निजेंस किसने लेनी है. नुकसान हो गया है तो इसमें वी हैव टू मूव बियॉन्ड जो है मोटर व्हीकल एक्ट. तो नुकसान हो जाता है, किसी को लगी, सो इसमें आईपीसी जो है कंसर्न पुलिस स्टेशन ने देन कॉग्निजेंस लेनी है. नॉर्मली क्या होता है कि ऐसी कोई चीज़ हो जाती है तो फिर ट्रैफिक अगर वहाँ पे कोई ऑफिशियल है तो ये आपस में फिर वहाँ पे बैठ के दे ट्राई टू सॉर्ट इट आउट. किसी का कुछ नुकसान है, कुछ हुआ तो आपस में ये लेन देन करते हैं, निभा लेते हैं. अदरवाइज ऐसी सिचुएशंस में जहाँ पे डैमेज हुआ है, कुछ हुआ है, तो कॉग्निजेंस हैज़ टू बी टेकन बाय लोकल पुलिस जो थाने का है. तीसरा जो है इनका कि पिलियन राइडर. हाँ,
تو اس میں بیسیکلی کیا ہے کہ ہم ابھی نہ اس لیول پہ یہاں پہ ایز اے سوسائٹی پہنچے ہی نہیں ہے کہ جہاں پہ ہم جو ٹو ویلر چلا رہا ہو اس کو اپنی سیفٹی کا تو کوئی خیال ہے نہیں. وہ ہیلمٹ اسی لیے پہنتا کہ اس کو لگتا ہے کہ مجھے چالان ہوگا یا کوئی مجھے روکے گا. اپنی سیفٹی تو کہیں پہ کسی کو دکھتی نہیں جنرلی اسی کے لیے. ایگزیکٹلی یو آر رائٹ. یہ بیسیکلی اٹس انفارچونیٹ آن پارٹ آف آل آف اس کہ ہماری جو ہے سوچ اس طرح کی ہے. جی. بٹ آف لیٹ یہ چینج ہوگا. یہ چینج اس لیے ہوگا کیونکہ ہمارا جو سسٹم آئی ٹی ایم ایس میں اس میں جو ایویڈنس کیمرہ ہے اس میں جو الگوریدم ہے وہ ٹرینڈ ہے کہ وداؤٹ ہیلمٹ وہ چالان کرتا ہے. دیٹ مینس کہ یہ ڈفرینشیٹ نہیں کرتا ہے ایک بندے نے پہنی ہے یا کسی نے نہیں پہنی ہے. اگر دو بندے بیٹھے دونوں نے ہیلمٹ پہنی ہے اچھا تو آپ کو سسٹم چھوڑے گا. اگر ایک نے پہنی ہے دوسرے نے نہیں پہنی ہے تو آپ کا چالان ہوگا. سو وی ہیو ریچ اے میکینزم رائٹ ناؤ کہ جہاں پہ یو ہیو ٹو ہیو اے پرسن. اگر پیچھے بیٹھا ہے کوئی تو اس نے بھی ہیلمٹ پہنی ہے ادروائز آپ کا چالان جنریٹ ہوگا ہی ہوگا. ہمارے لیے بہت ایزی ہے کیونکہ جب سے ہم الیکٹرانک فارم آف چالان پہ گئے ہیں تو اس میں ایویڈنس ضروری رکھنی پڑتی ہے. تو بندہ جو چل رہا ہے اس کی جو چلتے چلتے فوٹو کھینچ کے اس میں پرابلم آ جاتی ہے کہ بلری ہے یا سپوز نمبر پلیٹ نہیں آتا ہے تو ہمارے بہت سارے چالان اس میں غلط ہو جاتے ہیں. یا نمبر آپ جو ریڈ کرنے میں غلطی ہو جاتی ہے. ڈیجٹ کوئی ہوتا ہے تو جو ہمارا لڑکا کوئی اور ڈیجٹ وہاں پہ نہ پانچ ان کرتا ہے. تو ہمارے پاس اب ایک سسٹم آیا ہے کہ ویرن ناٹ اونلی ایک آپ کی ویڈیو کلپ بھی ہمارے پاس ہے جو وائلیشن ہے, ہمارے پاس پکچر بھی ہے, ہمارے پاس نمبر پلیٹ بھی ہے آپ کا. تو سسٹم اب اس طریقے سے ہے ٹیلر میڈ کہ آپ اس سسٹم کو بیٹ نہیں کر پائیں گے. کل کو آپ یہ نہیں کر پائیں گے کہ میں تھا نہیں, میرا جو ہے ٹو ویلر نہیں تھا یا میں نے تو ہیلمٹ پہنا تھا. آپ کے پاس ویڈیو ایویڈنس بھی ہے, آپ کے پاس فوٹو ایویڈنس بھی ہے کہ اگر آپ نے پہنا تو جو پیچھے بندہ بیٹھا تھا اسے نہیں پہنا تھا. سر ان کیس پلین لیڈر لیڈی ہوئی تو کیا کریں اس میں؟ دیکھیں لاز یہ ہے سیم ہر کسی کے لیے ہے. ہیلمٹ پہننی ہے لیڈیز کے لیے بھی ہیلمٹ پہننی ہے آپ نے. جی سر اب اتنا ہائی ٹیک ہو گئے ہیں کہ آپ یہ آئی ٹی ایم وغیرہ جو آپ انٹیلیجنٹ مینجمنٹ سسٹم رکھتے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے ہماری سوسائٹی اس سب کے لیے تیار ہے یا ہم یورپین کانسیپٹ کو اٹھا کے یہاں لائے جبکہ ہم خود یورپین مزاج کے ہیں ہی نہیں؟ نہیں یہ بیسکلی جو یہ انٹیلیجنٹ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم ہے یہ آئی سی دس ایز این امپورٹنٹ اسٹیپ جو ہم چاہتے ہیں کہ ڈسپلن انکلکیٹ ہو. پرابلم کیا ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ اگر ہم روکتے ہیں ان کو کہ آپ کی وائلیشن ہے کہ دے گیٹ انٹو این آرگیومنٹ, لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے. ایک دوسرا ہے کہ بہت ساری چیزوں پہ سوالات اٹھتے ہیں جی آپ نے غلط کیا. ابھی بھی کچھ کالرس نے بولا جی میں نے تو گاڑی رکھی تھی آپ نے غلط کیا ہمارے ساتھ. اب ہمارے پاس سسٹم ایک ہے کہ سسٹم آٹونومس ہے, یہ وائلیشنز پکڑتا ہے, لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا, ایویڈنس بیسڈ ہے, اور دس سسٹم ول فورس یو ٹو چینج یور ہیبٹس. کیونکہ جو میکینزم بنا ہے اس طریقے سے کہ یہ جو ہے 100% آپ کہیں گے اس کو کہ فول پروف ہے ان اے وے. یہ نہ دن دیکھے گا نہ رات دیکھے گا, دھوپ ہو بارش ہو برف ہو, اٹ ڈز ناٹ میٹر. تو ہمارے لیے جو ہے فوکس ایزی رہے گا کرنا ویری اسپیسیفک وائلیشنز پہ. ادروائز کیونکہ پورا دن رہتا ہے کبھی ایک چیز کے ساتھ کبھی دوسرا کسی اور چیز کے ساتھ, تو اسپیسیفک وائلیشنز پہ فوکس کرنا ڈیفیکلٹ رہتا ہے. ود دس سسٹم ان پلیس آپ دیکھیں گے کہ وی ہیو ٹو چینج کہ ہمیں دوسرا جو بندہ پیچھے بیٹھا اس نے ہیلمٹ پہننی ہے. اب سسٹم نہیں چھوڑے گا اب آپ کو. ابھی تک اگر ہم کسی کو روکتے تھے وہ بولتا تھا غلطی ہو گئی اب پہنوں گا یا کیا, بٹ دا سسٹم ول ناٹ ناؤ لیو یو. سر یہ جو ہماری پیسنجر وہیکلز ہیں خاص طور سے چھوٹی پیسنجر وہیکلز, یا میں کہوں گا ایک کالر جڑے ہمارے ساتھ, پہلے کال. ہیلو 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 ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے صاحب, کون صاحب کہاں سے؟ محمد رمضان سورا. سلائٹلی لاؤڈر پلیز. ہاں جی بولیے. ہلو ہاں فرمائیے پوچھیے. آواز آ رہی میری؟ جی جی. میرا سوال ہے ایس سی صاحب سے,
जो जेब्रा क्रॉसिंग होती है जी, जेब्रा क्रॉसिंग अक्सर और बेशतर हमने हर जगह देखा है, हर स्पॉट्स पर देखा है, वो ब्लॉक होती है गाड़ियों से, टू व्हीलर से, फोर व्हीलर से, और पेडेस्ट्रियन को जगह नहीं मिलती है क्रॉस करने के लिए। नंबर एक बात, जी जी, क्या उसको रोकथाम नहीं हो सकती है? नंबर एक। नंबर दूसरा, यम प्राइवेट गाड़ी से ट्रांसपोर्ट गाड़ी यमन क्या ड्यूरेशन ऑफ टाइम आसान स्टॉपस पर रुकनुक, अगर यमन ओवरलोड छु आसान यमन छु गसान चालान, मगर यु स्मार्ट सिटी बस तथ छु आसान हेवी रश छु आसान तथ, लेकिन उसको कोई पूछता नहीं है। नंबर तीन लास्ट, युस ये मोबाइल ड्राइविंग च यम सात लुक चाहे टू व्हीलर आसान या फोर व्हीलर पर आसान मोबाइल छु आसान चालू हज, सही कहा। अगर हेलमेट आपके पास नहीं है तो उसके लिए चालान है, क्या इस मोबाइल के लिए कोई चालान नहीं है? अच्छी बात है, आपने सही सवाल पूछे सर। बिल्कुल। पहले जेब्रा क्रॉसिंग के बारे में ये जी, आई मीन बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है, लेकिन मेरे लिए भी प्रॉब्लम है कि जेब्रा क्रॉसिंग्स नहीं है, लेकिन जो मैं पहले भी मैंने जो बोला कि हमारा जो सिस्टम इन प्लेस अब हो रहा है, जो ITLS है, जो लाइट्स का सिस्टम है, और जो ITMS जो ट्रैफिक इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है साइनेजेस जी। दूसरा है कि रोड मार्किंग्स, तो रोड मार्किंग्स में आपने जो है जेब्रा क्रॉसिंग रखनी है, लेकिन जो साइनेज है या रोड मार्किंग्स है एक्चुअली ये ट्रैफिक डिपार्टमेंट नहीं करता है जी। नहीं, जहाँ जहाँ है ये इन्होंने सही कहा कि हम मोटरसाइकिलिस्ट आते हैं, गाड़ियाँ वाले उसको तो बेसिकली प्रॉब्लम ये है कि हमारी जो है लाइट्स जब जैसे फंक्शनैलिटी जहाँ पे होगी तो उससे पहले एक स्टॉप लाइन उसमें बनती है, तो अगर आप उस स्टॉप लाइन को क्रॉस करते हैं उसके बाद जो है जेब्रा क्रॉसिंग होती है जी जी जी, तो आपने देखा होगा कि मेजॉरिटी जंक्शंस पे स्टॉप लाइन कहीं पे है ही नहीं। सो ये जो है सिलसिला ये शुरू जल्दी हो जाएगा साइनेजेस का और रोड मार्किंग्स का, जहाँ पे स्टॉप लाइंस लगेंगी, क्योंकि जब स्टॉप लाइन लगेगी तभी जाके जो RLVD जो रेड लाइट वायलेशन जो है वो रिकॉर्ड होगी। जब आपने उस पर्टिकुलर स्टॉप लाइन को क्रॉस किया, कैमरा आपको पकड़ेगा कि आपने ये वायलेशन की। इंशाल्लाह इसमें आप देखेंगे कि ये जल्द ये जो है इम्प्लीमेंट होगा, रोड मार्किंग्स पर्टिकुलर जो जेब्रा क्रॉसिंग्स का है। सेल फोन के बारे में बड़ी इंपॉर्टेंट सेल फोन्स में अगेन आई विल कम टू दैट कि जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ चालान जो हम जो करते हैं उसमें बेसिकली इट इज एविडेंस बेस्ड। अब एविडेंस बेस्ड में प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमें पिक्चर लेनी है बंदे की, एक तो पहले कि मोबाइल फोन यूज करते और दूसरा कि उसके नंबर प्लेट की भी। सो उस लेवल की अभी तक ना हम एक्सपर्टीज नहीं डेवलप कर पाए हैं उस बंदे में, जो हमारा जो चालानिंग ऑफिसर है, कि वो एक ही ना झटके में नंबर प्लेट का भी फोटो खींचे और मोबाइल फोन करते पेनलाइजेशन की बात आप कर रहे हैं कि उसको पकड़ लेंगे फिर चालान होगा, लेकिन जनरली लोगों को चाहिए वो मोबाइल फोन ड्राइविंग करते हुए। बेसिक ये तो वहीं पे है ना कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, एज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन आई एम सपोज टू डू इट, आई शुड नॉट डू इट। तो बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी जब हमने खुद ना रखी नहीं तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे बाकी चीज़ों को होने में। प्रॉब्लम ये है कि एज अ रिस्पॉन्सिबल रोड यूजर, एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन आई शुड नॉट डू इट। तो यू कैन नॉट एक्सपेक्ट कि हम हर किसी के पास जाके बोलें कि भैया ये नहीं करना, आपको पता है कि मोबाइल फ़ोन यूज़ करना गलत है, यू शुड नॉट डू इट, हैवी पेनल्टी इसमें है, आपकी जो लाइसेंस ये सस्पेंड भी हो सकती है, वन ऑफ द मेजर रीजंस फॉर एक्सीडेंट्स। लेकिन फिर भी अब इसमें यही है कि अगर आप ना जो पेनल्टी वाला जो सेक्शन है सस्पेंशन ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस, उसके लिए बेसिकली वी रिक्वायर एविडेंस, और उस पर्टिकुलर मशीन से करना डिफ़िकल्ट रहता है। लेकिन ये सारा चेंज होगा क्योंकि कैमराज रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये मोबाइल फ़ोन यूज़ करते भी आपका जो वीडियो ले रहा है और आपका नंबर प्लेट वो कहाँ लेगा, उसका सिग्नल के सामने, नॉट नेसेसरली, नॉट देखें इशू सिंपल है कि देयर आर मल्टीपल जंक्शंस जहाँ पे कैमराज लगे हैं, ये सिर्फ नहीं कि एक पर्टिकुलर जगह पे है। सो अगर आप देखें कि 70-80 जगह पे ये चल रहा है सिलसिला, तो एक जगह आप ये इसको बीट कर सकते हैं, हर जगह पे बीट नहीं कर पाएंगे इसको। और ये क्योंकि एक्सपैंड हो रहा है, ये जो है हम वी आर ऑलरेडी राइटिंग फॉर कि किस तरीके से ये जो सिलसिला फॉर दीज कैमराज शुड बी एट डिफरेंट लोकेशंस, ताकि अगर आप कहीं पे चल रहे हैं कि आपको लगता है कि यहाँ कोई नहीं पकड़ेगा, वहाँ पे भी जो है आपको पेनल्टी जो है चढ़ सकती है कि अगर आप कोई एक वायलेशन कर सकते हैं। तो
یہ سلسلہ اس میں کمی آئے گی انشاءاللہ اور ضرور آئے گی بائی دا ٹائم وی ہیو دس فنکشنالٹی. ریڈ بسز کا یہ کہہ رہے تھے. اب ریڈ بسز کا آپ دیکھیں کہ ہماری جو انفارچونیٹلی پرٹیکولر سچویشن یہاں پہ سری نگر سٹی میں ہے کہ ہمارا پبلک ٹرانسپورٹ آلموسٹ نیگلیجبل رہا ہے. گورنمنٹ کی انٹرونشن سے وی ہیو دیز ریڈ بسز. اور اگر آپ دیکھیں کہ اچھا خاصا کوانٹم ہے جو لوگ یوز کر رہے ہیں. جی جی جی. ہمارے پاس ایک وہ بہت کمفرٹیبل بھی ہیں. بہت اچھی گاڑی ہے, بہت اچھی گاڑی. آپ دیکھیں کہ ونٹر میں جب مائنس بھی ہوا کرتا تھا تب بھی سویرے 7 بجے گاڑی روڈ پہ ہوتی تھی. ابھی دیکھیں گے کہ نہ دیر رات تک چلتی ہے. اب کیونکہ لیک آف پبلک ٹرانسپورٹ ہے اور لوگوں نے دیکھا کہ کمفرٹیبل رائڈ ہے, اے سی ہے, اس میں زیادہ شور بھی نہیں ہوتا ہے اس پرٹیکولر گاڑی میں, تو ڈیمانڈ اچھی خاصی ہے. اب اسی سلسلے میں کیونکہ نہ 100 اور گاڑیاں جو ہیں اپروو ہوئی ہیں, اب کیونکہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشن زیادہ ہے کہ نہ ٹائملی گاڑی آ رہی ہے, جی جی, تو رش اس واسطے نہ ان گاڑیوں میں اچھا خاصا رہتا ہے. بٹ آف لیٹ ڈزنٹ مین کہ یہ اس طریقے سے اس کو آپریٹ کریں. انیشلی جو فوکس تھا کہ دیکھیں کہ کیسا چلے, کیونکہ ریسپانس بہت اچھا رہا ہے لوگوں کا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وٹ وی ہیو ڈن اوور اے پیریڈ ٹائم وی ہیو اسٹارٹ پینلائزنگ دیم آلسو. اوور لوڈنگ میں چالان اب ان گاڑیوں پہ بھی لگ رہے ہیں. اچھا, آلموسٹ ڈیلی بیسس پہ یہ اب سلسلہ چل رہا ہے. اٹ شوڈ ناٹ گو آؤٹ آف ہینڈ کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ نہ ایک اچھی جو ہے سہولیت گورنمنٹ نے فراہم کی ہے لوگوں کی ہے, بٹ مس یوز بھی نہ ہو. اس میں ہے کہ پروٹوکالز ہیو بین سیٹ ان, انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گا. سر اوور لوڈ کے ساتھ ساتھ آپ اس میں یہ بھی پلیز چیک کیجیے گا کہ لوگوں نے ٹکٹ لی ہے یا نہیں لی ہے, کیونکہ کافی ساری کمپلینٹس یہ آتی ہیں کہ یہ پیسہ لیتے ہیں اب ٹکٹ نہیں دیتے. میں یہ بات جو ہے یہ میں اسمارٹ سٹی کے جو آفیشلس ہیں میں ان کو خود بتاؤں گا کہ کمپلینٹس اس طریقے سے بھی ہیں کہ ٹکٹ نہیں دیتے ہیں. کئی جگہوں پہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ کام نہیں کر رہا. حالانکہ اس میں ایک پرٹیکولر وینڈر ہے کہ جو گاڑی ڈرائیو کرتا ہے, کوئی ایک الگ ایجنسی ہے جو ٹکٹس, دیز آر 2 ڈفرنٹ ایجنسیز. اٹ نیڈس ٹو بی سین کہ ایکچولی نا ایشو کہاں پر ہے. سر وی ہیو اے کال آن لائن. ہلو ہلو ہلو. جی جی ہلو جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم. اپنا تعارف دیجیے صاحب, کون صاحب, کہاں سے؟ جناب میں حاجی عبدالرحمان مات کو بول رہا ہوں سر, اننت ناگ سے. جی حاجی صاحب فرمائیے. عرض بس اسلام آباد پہ بس ایس ایف صاحب رکویسٹ کران ونتن اتن اننت ناگ پہ پیوان یہ اننت ناگ پیوان اہن حظ ؤنِو کیا چھُ اننت ناگ پہ جنگلات منڈی کی تراوان کی لال چوک حظ بزرگ انسان بس پینشن نوان حظ ات پہ 10 رۄپیہِ لگان حظ واتان ہپٲرۍ مہندی کدل کینٛژن مہندی کدل پہ پیوان کرایہ لال چوک سامان ان بڑ پرابلم رِکویسٹ کران ایس پی صاحب کہ ایس پی صاحب تمن فون گژھِ پرابلم حل أسۍ کرہو أمِس دعا حظ اگر صحابت واتہِ أسۍ کرہو أمِس دعا اللہ تعالیٰ کُنس منگاو أسۍ اہندِ خٲطرٕ رُت حظ. چلو شکریہ. اننت ناگ ایس پی رولرس ون بہٕ بہٕ یِتھ کٔنۍ چھُ وَنان اننت ناگٕچ چھِ اکھ پٔرٹِکیوٗلر کوئری, یہ میں کنوے کروں گا ان کو. سو اگر کچھ اس میں کچھ بنتا ہے تو ہی شوڈ لک. سر یہ جو آپ نے ریڈ بسز کے علاوہ جو چھوٹی بس ہماری ہیں پیسنجر وہیکلس, ان کو آپ الاؤ کرتے ہیں. آپ تو الاؤ نہیں کریں گے لیکن وہ اپنے آپ منمانی کرتے ہیں, کہیں بھی رک جاتے ہیں سڑک پہ. دے اسٹاپ ایٹ اینی ویئر, جبکہ آپ باضابطہ ٹریفک بوتھس لگے ہیں کہاں کہاں اسٹاپس کرنا ہے. یہ بیسکلی جو لیگیسی وی ہیو انہیریٹڈ کہ بس اسٹاپ کانسیپٹ کہیں پہ تھا نہیں. جی اگر آپ دیکھیں کہ اب سری نگر میں بس اسٹاپس بن رہے ہیں. جی گاڑیاں نہیں رک رہی ہیں وہاں پر. نہیں, اب میں وہی کہہ رہا ہوں آپ کو کہ ایک جو ایک بیسک کانسیپٹ ہوتا ہے ٹرانسپورٹیشن سسٹم میں کہ یو ہیو بس اسٹاپس اور وہاں پہ آ کے بس رکتی ہے. جب بس اسٹاپ ہی نہیں کہیں پہ تھا, ایک زمانے میں ہوا کرتے تھے بس اسٹاپس, ڈس یوز میں رہے, حالت خستہ. دوسرا یہ رہا کہ لوگوں کی ایک عادت بن گئی کہ جہاں پہ آئی اسٹاپ دکانیں چل رہی تھیں, آئی اسٹاپ, بالکل آئی اسٹاپ بس اسٹاپ, وہی والا ایک کانسیپٹ چل رہا تھا. تو ہمیں اس کانسیپٹ سے باہر آنا ہے. اسمارٹ سٹی میں آپ دیکھیں کہ بہت سارے جو ہے نئے بس اسٹاپس اب بنے ہیں. سو وی آر سیئنگ اے ریوائول
آپ دیکھیں پبلک ٹرانسپورٹ میں بھی اب وی آر سیئنگ اے ریوائول آفٹر سو مینی ایئرس. یہ جو ریوائول جو ہونا تھا یہ مے بی 15-20 سال پہلے ہونا چاہیے تھا یہاں پہ. جی تو 2024 میں یا 23 میں اب یہ ریوائول اس پرٹیکولر چیز کا جو ہے ہو رہا ہے. یہ ایک گریجول سی ایک چیز ہے, یہ ایوالو ہو رہا ہے. تو اس میں نہ راتوں رات اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ راتوں رات جو ہم لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج کر پائیں گے, اٹ ٹیکس ٹائم. چینج ہمیشہ گریجول ہوتی ہے جو سسٹینیبل رہتی ہے. سر کلاس کال ہم لے رہے ہیں. ہلو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ جناب رینا واری پیٹ سے. اہن حظ فرمائیو پرچھو سوال. جناب میون عرض ہے ایس ایس پی صوبس ونکس یہ چیز کہ عید سے ین واتن یم بچہ نیران ونکس 3-4 نہ وچان پت نہ وچان جناب برونٹ. ساری عید ہندس حالتن ونکس اور یور کران مگر یم بچہ وچان پت برونٹ کہین یت رف ڈرائیونگ کران ات مجھ کنسرن تھان تہ وچان مگر تم ایکشن یمن پہ نوان کی. چلو بوس یہ انفارچونیٹلی اٹس ٹرو کہ پرٹیکولرلی جب بھی فیسٹیوٹیز ہیں تو پیرنٹس سم ہاؤ ایکسیس دے رہے ہیں بچوں کو 2 ویلر یا 4 ویلر کی, اور نہ اوور ویو نہیں رہتا کہ یہ کیا کر رہے ہیں کیسا کر رہے ہیں, کہ ہمیں دینا بھی چاہیے 2 ویلر یا 4 ویلر. تو جو پہلی جو اس میں شروعات جو ہونی چاہیے تھی وہ گھر سے ہونی چاہیے تھی, وہ انفارچونیٹلی نہیں ہو رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہماری لمیٹیشنز ہیں کہ ہم اکراس سری نگر ہر جگہ پہ اویلیبل نہیں ہے. جہاں جہاں پہ بھی دکھتا ہے کہ ریش یا نیگلیجنٹ ڈرائیونگ ہوتی ہے تو وی ٹرائی ٹو اسٹاپ اٹ. لیکن اس میں نہ بارہا میری گزارش رہی ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے, اگر ان سے اس جینٹل مین سے میں پوچھوں کہ اگر آپ کو کہیں پہ دکھتا ہے تو پلیز برنگ اٹ ٹو آر نوٹس کہ یہاں پہ ہو رہا ہے, تو ہم نہ جو ہمارا نہ آؤٹ ریچ ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے, پرووائڈیڈ آپ بھی تھوڑا سا کنٹریبیوٹ اس میں کریں. یہ جو ہے کہ اوور آل سوسائٹی کی بھلائی کے لیے یہ جو کہہ رہے ہیں, ہمیں بھی ہیلپ اس سے ہو سکتی ہے. ویل ٹرائی, ہم کوشش تو کرتے ہیں اپنی لیول پہ, بٹ اس سے کیا ہے کہ لوگوں کی جب نہ آپ کے ساتھ 1-to-1 جب آپ رہتے ہیں تو وٹ ایور یو وانٹ وہ بہت اچھی طرح سے امپلیمنٹ ہو سکتا ہے. سر ایک بڑا امپورٹنٹ سوال میں نے آپ سے پوچھنا ہے جو لوگوں کی ڈسکشن میں آج کل بہت زیادہ ہے, یہ اسمارٹ سٹی کی سڑکیں جو بن رہی ہیں, جو بنی ہیں کمپلیٹ فنشڈ, آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کی روڈ کے ریکوائرمنٹ کے حساب سے ٹھیک بن رہی ہیں؟ کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے سڑکوں کو تنگ کر دیا. پبلک اوپینین, پبلک ایوری ون ہیز اے رائٹ ٹو این اوپینین. اس میں میں کوشچن نہیں کروں گا کہ کیا ہے کیا نہیں. لیکن ایک چیز آپ نے یہ بھی دیکھنی ہے کہ ابھی جو پروجیکٹس ہیں ہمارے فلی کمپلیٹ نہیں ہیں. دیر کین بی ڈیفیکلٹیز ان سرٹن ایریاز. ایکسپرٹ اوپینین جاننا چاہتا تھا آپ کی نظر میں. دیکھیں آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ, میں آپ کو بتا دوں آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ. میں روڈ کنجیشن کا معاملہ تو آپ ہی پہ آتا ہے نا پھر. لیکن یہ دیکھنا ہے نا آپ نے کہ ابھی ملٹیپل جگہوں پہ جو ہے کام ابھی چل رہا ہے, تو اٹ از ٹو پریمیچور ٹو سے کہ نہیں ایسا ہو رہا ہے. بہت ساری چیزیں نہ اوور نائٹ غائب ہو جائیں گی پرووائڈیڈ کہ ہمارا یہ سارا بلیک ٹاپ ہو جائے. تو جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کنجیشن آپ کو کل کچھ نہیں دکھے گا وہاں پہ, جسٹ بیکاز کہ روڈ سرفیس ٹھیک ہو گئی. گاڑیاں جہاں پہ انیسری رک جاتی ہیں بیکاز آف بیڈ روڈ کنڈیشن, وہاں پہ گاڑی دکھے گی نہیں آپ کو, کیونکہ آگے اسموتھلی جو ہے ٹرانزٹ ہوگا. تو ابھی ٹرانزٹری فیز ہے سری نگر سٹی میں, اکراس سری نگر سٹی جس طریقے کا کام چل رہا ہے. ہوپفلی ان دا نیکسٹ منتھ 1-2 مہینوں میں یہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ آپ کا ٹرانزٹ بہت اچھا رہے گا. ایس پی صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اپنے مصروفیات کے باوجود آپ نے ہمارے کالرز کے سوالوں کے جواب دیے, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر. اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.